अस्सलाम वालेकुम। ये नया टॉपिक है ज्योमेट्री का, तो इसमें हम कुछ चीज़ें बेसिक सीखते हैं जो कि बहुत हेल्पफुल होंगी आगे इनके क्वेश्चन सॉल्व करने में। सबसे पहले इसमें है फंडामेंटल रिजल्ट्स। ये क्या चीज़ है? इसमें हम द एंगल्स ऑन ए स्ट्रेट लाइन add up to 180 डिग्रीज। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं एक स्ट्रेट लाइन बनाता हूँ, उसमें एक पॉइंट पे एंगल फॉर्म कर देता हूँ। इनके नाम रख लेते हैं एंगल एक्स, वाई एंड जी। इन तीनों को जब मैं ऐड करूँगा तो 180 के इक्वल लिखूँगा मैं। अब इसी तरह द एंगल्स एट ए पॉइंट एड अप टू 360 डिग्रीज। फॉर एग्ज़ाम्पल एक पॉइंट पे मैं एंगल फॉर्म कर लेता हूँ। इनके नाम रख लेते हैं एंगल ए, बी, सी एंड डी। इन तीनों को मैं ऐड करता हूँ तो ये 360 के इक्वल लिखूँगा। फिर वर्टिकली अपोजिट एंगल्स आर इक्वल। ये कैसे होते हैं? मैंने क्रॉस बनाया और इस पे मैं एंगल फॉर्म करता हूँ। एंगल ए के बिल्कुल अपोजिट एंगल बी लिख देता हूँ। एंगल सी के बिल्कुल वर्टिकली अपोजिट एंगल डी। तो एंगल ए वुड बी इक्वल्स टू एंगल बी। जो भी एंगल ए होगा एंगल बी भी वही होगा। इसी तरह एंगल सी के इक्वल एंगल डी हो जाएगा। तो नेक्स्ट इसका है द एंगल सम ऑफ ए ट्रायंगल इज़ ऑलवेज 180 डिग्री। एक ट्रायंगल बनाएं, उसमें 3 एंगल्स बना फॉर्म कर लें, उनके नाम रख लें ए बी सी। इन तीनों को ऐड अप करें तो ये 180 डिग्री के इक्वल होंगे। फिर द एंगल सम ऑफ ए क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल कहते हैं एनी 4 साइडेड फिगर को। उस कोई भी क्वाड्रिलेटरल हो तो उसके चारों एंगल का सम 360 डिग्री होता है। एक क्वाड्रिलेटरल बनाएं, उसमें एंगल्स लिख दें ए बी सी डी। इन चारों को ऐड करें तो ये 360 के इक्वल करें इन्हें। फिर आ जाता है एन आइसोसेलेस ट्रायंगल हैज़ 2 sides and 2 angles the same। फॉर एग्ज़ाम्पल एक ट्रायंगल बनाए, इसकी 2 साइड्स जो हैं वो सेम करते हैं। जैसे मैंने ब्लैक डैशेस डाले हैं, इसका मतलब है साइड ए बी इज़ द सेम एज साइड ए सी। तो इनके जो एंगल बी और एंगल सी होंगे ये सेम होंगे। इस फिगर को आप पहचाने अच्छी तरह, इसको आइसोसेलेस ट्रायंगल कहते हैं। फिर आता है एन इक्विलेटरल ट्रायंगल हैज़ 3 sides and 3 angles the same। अगर मैं एक ट्रायंगल बनाऊँ, इसकी तीनों साइड्स को मैं सेम कर दूँ तो इसके तीनों एंगल सेम होंगे और ये सेम हमेशा 60 डिग्री होंगे, चाहे इसकी साइड्स किसी भी लेंथ की हों। मिसाल के तौर पे ए बी 10 है, बी सी भी 10 सेंटीमीटर, ए सी भी 10 सेंटीमीटर है, तो अंदर तीनों एंगल 60 डिग्री ईच हो जाएंगे। थोड़े से क्वेश्चन, सम क्वेश्चंस ऑन दीज फंडामेंटल रिजल्ट्स। Find the angles marked with small letters, small alphabets।
تو ایک یہ فگر بنائی ہے، اس میں ایک اینگل 25 ڈگری، دوسرا اے اور تیسرا 60 ڈگری. اب یہ اسٹریٹ لائن پہ بنے ہیں تینوں اینگل، تو ان تینوں کو ایڈ کر لیں. اے پلس 25 پلس 60 ایکولس ٹو 180 کریں. یہاں سے اب آپ اے کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کریں. اے کو سبجیکٹ کریں تو یہ 95 ڈگری آ گیا. پھر دوسری ایگزامپل، ایک پوائنٹ پہ تین اینگل بناتے ہیں، ایک 140 ایک 120 اور ایک اینگل سی کے نام سے. تینوں کو پلس کریں، ایکوس ٹو 360 ڈگری کریں. یہاں سے پھر آپ سی کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. اچھا، یہ ایک ٹرائنگل بنایا ہے، اس کے باہر ایک اینگل ایکسٹیریئر اینگل ای کے نام سے، اندر ایک اینگل 71، دوسرا 58. تو ہم یہ کیسے فائنڈ آؤٹ کریں گے؟ پہلے آپ اس کو دونوں اینگل جو انٹیریئر اینگل ہیں ٹرائنگل کے، ان کو پلس کریں، 180 میں سے ان کو مائنس کر دیں. تو 180 مائنس ایڈیشن آف 71 اینڈ 58، تو یہ 51 ڈگری آپ کا نکل آئے گا. اب ای اور 51 ڈگری جو ہے یہ ایک ہی اسٹریٹ لائن پہ بنے ہوئے ہیں، تو ان دونوں کو پلس کیا اور 180 کے ایکول کیا. یہاں سے آپ ای کی ویلیو نکال لیں. دوسرا طریقہ یہ ہے، یہ آسان ہے، شارٹ ہے، کہ اینگل ای کے اپوزٹ انٹیریئر اینگل کا سم جو ہوگا وہ ہمیشہ ای ایکسٹیریئر اینگل آپ کو دے دے گا. تو ای از اکول ٹو 71 پلس 80 58. تو یہ ڈائریکٹ آپ کو ویلیو آف ای دے دے گا. پھر ایک ایگزامپل لے لیں، کوادریلیٹرل بنائیں، اس میں تین اینگلس دے دیں اور ایک کو ان نون کر دیں. تو ان چاروں کو پلس کریں اور 360 کے ایکول کر لیں. یہاں سے آپ ایف کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. اب پالیگونس کے اوپر تھوڑی سی ڈسکشن کر لیں. پالی مینس مینی، گونس مین سائڈس. تو مینی سائڈڈ فگرس کو ہم پالیگونس کہتے ہیں. تو مینی سائڈڈ فگرس سٹارٹ ہوتی ہیں ٹرائی اینگل سے، 3 سائڈڈ فگرس. اٹ ہیز مینی شیپس اینڈ نیمس. فار ایگزامپل، ٹرائی اینگل میں آپ کا رائٹ اینگل ٹرائنگل ہوتا ہے، آئسوسیلس ٹرائنگل ہوتا ہے، اسکیلین ٹرائنگلس ہوتے ہیں. تو ٹرائنگلس کی جتنی بھی شیپس ہیں ان کے نام الگ الگ ہیں، مگر ان کا میجر نیم پالیگون ہے. 4 سائڈڈ فگر جو ہے یہ کوادریلیٹرل سے سٹارٹ ہوتا ہے. کوادریلیٹرل کا مطلب اینی 4 سائڈڈ فگر. یہ سارے پالیگونز ہم پڑھ رہے ہیں. تو اس میں ریکٹینگل ہیں، فردر اسکوائرز ہیں، ٹریپیزیمز ہیں، پیرالوگرامز ہیں، کائٹس ہیں. یہ سارے 4 سائڈڈ فگرس کے نام ہیں. تو 5 سائڈڈ فگرس کو ہم کہتے ہیں پینٹاگون، 6 سائڈڈ کو کہتے ہیں ہیگزا، 7 سائڈڈ کو ہیپٹاگون، 8 سائڈڈ کو آپ آکٹاگون کہیں، 9 سائڈڈ کو نینو، اور 10 سائڈڈ کو آپ ڈیکاگون. یہ نام آپ 10 سائڈڈ فگرس تک آپ یاد کر لیں. اس کی ایگزامپل ایک کر لیں. یہ ایک پالیگون ہے جس کے ایکسٹیریئر اینگلس اے بی سی ڈی اور ای. تو اس میں کیا ہے کہ آپ ایکسٹیریئر اینگلس آف اے پالیگون ایڈ اپ ٹو 360 ڈگری. ایکسٹیریئر اینگل جتنے بھی ہوں ان سب کو پلس کریں تو 360 کے ایکول کرنے ہیں آپ نے. پھر the sum of the interior angles of a polygon is n minus 2 into 180. n جو ہے وہ number of sides of the polygon ہے. A regular polygon has equal sides and equal angles. Regular کا مطلب اس کے polygon کی جو
سائڈس کی لینتھس ہیں وہ ساری ایک جیسی ہوں گی، اس کو ریگولر کہتے ہیں ہم. ون انٹیریئر اینگل آف اے ریگولر پالیگون is n minus 2 into 180 divided by n, where n is the number of sides of the polygon. تو یہ چیزیں ذہن میں رکھیں، پریکٹس کر لیں. نمبر آپ نوٹ کر لیں 0321408065. کسی بھی قسم کی انکوائری ہو تو آپ بلا جھجک آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں. اچھا، تو نیکسٹ ہم اب انشاءاللہ کریں گے اسی ٹاپک کو آگے، اور اس کی فردر کچھ بیسکس ہم سیکھ لیں گے. تھینک یو، اللہ حافظ.